को शुरू कर दीजिए। सबको अस्सलाम वालेकुम, जय भीम, जय शिवराय। अभी जय शिवराय बोलने पर बहुत सारे लोगों को होगा कि बाबा ये बुरखे वाली आकर जय शिवराय कैसे बोल रही है। तो यहाँ पर जो कुछ भूल चुके हैं ये बात कि ये महाराष्ट्र छत्रपति शिवाजी महाराज का है, जिन्होंने 18 बगर जाति और 12 बलूतेदार को साथ में लेकर जो एक स्वराज्य यहाँ पर स्थापन किए थे, उसमें से मुसलमानों को जो हटाने की साजिश की जा रही है, तो उनको ये बताना चाहूंगी कि हम यहाँ से ना 1 इंच भी हटने वाले नहीं है, ना हम दिखने वाले, ना कहीं हटने वाले हैं। और कहते हैं ना अभी कि आपके यहाँ पर अभी नया नया माहौल बना है, जो हमारे वोटों की भीख पर चुनकर आए हैं वो भी खामोश है, और जिनको हमारे वोटों की भीख नहीं मिली वो तो अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तो बोलना ही ये है। उनके लिए तो एक शेर बोलना चाहूंगी मैं, बड़े कमसर्व है ये गुब्बारे जो चंद सांसों में फूल जाते हैं, बड़े कमसर्व है ये गुब्बारे जो चंद सांसों में फूल जाते हैं, कमीने जब उरूज पाते हैं तो अपनी औकात भूल जाते हैं। यहाँ वो भूल चुके होंगे कि हम डरने घबराने वाली कौम नहीं है। हमें मिटाने की साजिशें बरसों से होते आई है, पर आज भी हम अपनी जगह पर पूरी तरीके से कायम हैं। अगर हम पीछे हटने की कोशिश ना करें तो क्या किया जाता है, अभी जैसे मैं कुछ भ्रष्टाचार निकाल रही हूँ तो उसके बदले में झूठे केसेस दाखिल किए जाते हैं, और वो ये भूल रहे हैं कि केसेस उन लोगों पर दाखिल किए जा रहे हैं जिनके गुरु बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और इम्तियाज जलील साहब है। तो हमको अच्छी तरीके से पता है कि कायदे में रहकर किस तरीके से काम किया जाता है, और हम कभी भी कायदा तोड़कर कुछ भी काम नहीं करते हैं। और मैं अहमदनगर की जो आवाम है उनको एक छोटा सा एग्जाम्पल देकर यहाँ से रुखसत करूंगी कि एक मरतबा बात करते हुए मैंने सुनी थी कि मैं जब छोटी थी तब हमारी अम्मी ने हमको एक किस्सा सुनाए थे कि एक जगह पर एक कीचड़, गंदा कीचड़, उसके अंदर एक बुरा जानवर है जो गंदगी में लथपथ है, और वो आपको चिढ़ा रहा है, आपको बार बार उकसा रहा है, आपको बार बार ऐसा कर रहा है कि आप उसका जवाब दो। आपको वो जवाब देने के लिए उस कीचड़ के अंदर उतरना पड़ेगा और उस गंदे जानवर को जवाब देना पड़ेगा। तो मेरा सिर्फ मेरे भाइयों से, मेरी बहनों से, इनसे सिर्फ एक ही बात है, भोंकते हो भोंकने दो, जान थोड़ी है। आगे का शेर आप लोग समझ जाएंगे, और जिसको बोली हूँ वो भी बहुत बेहतर तरीके से समझेगा कि आप हमको वोट देने की मशीन ना समझे। इस बार इंशाअल्लाह अहमदनगर की सरजमीन पर महापौर हमारा हो या ना हो, पर हमारे वजूद के बिना, हमारे जो चुनकर आने वाले जो हमारे नगर सेवक है उनके बिना यहाँ पर आपका बन नहीं पाएगा। इतनी गवाही देती हूँ और अलविदा कहती हूँ। शुक्रिया। इसके बाद में औरंगाबाद से तशरीफ लाए हमारे महाराष्ट्र के एक्स स्टूडेंट विंग के प्रेसिडेंट जनाब कुणाल खराज साहब से गुजारिश करूंगा कि 2 मिनट में अपनी बात को रखिएगा, किसी का नाम ना लेते हुए सीधा अपनी बात शुरुआत करिएगा। महाकारुणिक तथागत गौतम बुद्ध, छत्रपति शिवाजी महाराज, छत्रपती शाहू महाराज, महात्मा ज्योतिबा फुले, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर, माता रमाई, माता भीमाई, त्या सर्वांना प्रथम अभिवादन करतो आणि माझ्यातर्फे आपल्या सर्वांना जय भीम, जय मेम, अस्सलाम वालेकुम मित्रांनो। आजच्या या मुकुंदनगर सभेमध्ये जेव्हा आम्ही औरंगाबाद ते अहमदनगर रस्ता मी येत होतो तर माझ्या या अहमदनगरच्या नागरिकांना विनंती आहे, तुम्ही हे हिंदू मुस्लिम भांडण करण्यापेक्षा हा औरंगाबादचा आणि अमोल रस्ता पहिला बनवा, नंतर कुठे करता का? अरे तुम्हाला घरचं करता येत नाही ना, दूरचं बाहेरचं हिंडता नसते, पहिले घर ठिकाणी घर तुमचं। अरे तुम्हाला आज एवढं निवडून दिलं आमच्या लोकांनी, तुम्ही त्याला उलट झाले। ज्या लोकांनी तुम्हाला भरभरून मतदान केलं तुम्ही त्याच्यात आले नाही। अरे ज्यांनी मतदान केलं, ज्यांनी तुम्हाला निवडून आणलं त्यांच्यासाठीचा रस्ता बनवा भावांनो।
काय तुमचं राजकारण? हिंदू मुस्लिम करण्यापेक्षा विकासाची गोष्ट करा. या ठिकाणी आज MIM ची सभा आहे. अनेक लोकांनी खूप मोठे षडयंत्र केले, पण त्यांना मी या ठिकाणी सांगू इच्छितो, गडबड करू नका, गडबड करू नका. गडबड केलेला आम्ही कामाला लावतो आणि जो आमच्या मागे लागेल त्याला आम्ही सोडत नाही. दोन मित्रांनो, कोणी येऊ द्या आमच्या समोर. MIM असा पक्ष आहे, घाबरणारे लोक नाही आम्ही. तुम्ही घाबरणारे लोक आहे का? तुम्ही घाबरणारे लोक आहे का? आम्ही घाबरणारे लोक नाही, कारण की आमचा नेता आहे बॅरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी. मित्रांनो, आम्ही घाबरणारे लोक नाहीये. किती षडयंत्र करता मित्रांनो. या ठिकाणी अनेक प्रश्न या ठिकाणी पडतात लोकांना. ते कुणाल खरात, प्रभाकर बाते, काकासाहेब काकडे आणि अशा अनेक भीमसैनिक आज MIM मध्ये काम करत आहेत. तर ते काय करतात मित्रांनो माहिती का? बाबासाहेबांनी संविधान लिहिलं आणि संविधान रक्षणाचं काम जर कोणी करत असेल तर आमचे नेते बॅरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहेब करतायत. म्हणून आम्ही सर्व MIM मध्ये आहोत मित्रांनो. या ठिकाणी बाळासाहेब साहेब या ठिकाणी आलेले आहेत. खासदार इम्तियाज साहेब या ठिकाणी आलेले आहेत. त्यांना मी सांगू इच्छितो, हिरव्या सोबत हा निळा उभा आहे मित्रांनो. हिरव्या सोबत हा निळा उभा आहे. म्हणून मी सांगतो, जय भीम, जय भीम, जय भीम. यापुढे अशीच ताकद आपल्या या MIMच्या पाठीमागे आपण उभं राहावी अशी आपण विनंती करतो आणि आम्ही रजा घेतो. जय भीम, जय भारत. इसके बाद में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हमारे सीनियर लीडर सिल्लोर से यहाँ पर तशरीफ लाए जनाब पारदे दादा से गुजारिश करूँगा अपनी बात को रखिएगा. किसी का नाम ना लेते हुए 2 मिनट में अपनी बात रख दीजिएगा. साथियों, मैं बाबा साहब का बेटा हूँ, असद साहब का सिपाही हूँ और आप सब लोगों का छोटा भाई हूँ. आपको जय भीम और जय भीम सलाम पेश करता हूँ. साथियों, पिछले कुछ सालों से देश के हालात बदल रहे हैं. ऐसे हालातों में हमारे लोगों ने एक साथ रहना बहुत जरूरी होता है. हमारे कुछ मराठा भाई रिजर्वेशन आज मांग रहे हैं. हमारा मुस्लिम समाज भी रिजर्वेशन मांग रहा है और जिनको मिला वो SC ST OBC वो भी आपस में डरे हुए हैं. हमारा OBC समाज डरा हुआ है कि हमारा रिजर्वेशन मराठा निजाते के क्या करते भाई. साथियों, मैं आप लोगों को बताता चलूं कि इस देश के अंदर जो सरकारें आई, चाहे कांग्रेस की हो चाहे भारतीय जनता पार्टी की हो, उन लोगों ने रिजर्वेशन को दबा के रखने का काम किया. यहाँ देश के अंदर हवाई अड्डे प्राइवेट हो गए, ट्रेन प्राइवेट हो गई, टेलीफोन प्राइवेट हो गए. किसको दिए? टाटा, बिरला, बाटा, लखानी, अंबानी, सिंघानिया, मित्तल, मालना इन लोगों को दिए. जी खनिज संपत्ती होती त्याने आणि म्हणून देशभरातल्या सगळ्या आरक्षणवाल्यांच्या नोकऱ्या आता खतम झालेल्या आहेत. ह्या जर पुन्हा मिळवायच्या असेल तर या देशामध्ये असदुद्दीन ओवैसी साहेबांसारख्या नेत्याच्या पाठीमागं या देशातल्या SC ST OBC लोकांनी पुन्हा खंबीरपणे उभं राहायला पाहिजे. कारण ज्या बाबासाहेबांना या देशाचं संविधान दिलं, आताच आमचे कुणाल साहेब सांगितले की ज्यांनी संविधान दिलंय त्या संविधानाचं आज जर खऱ्या अर्थानं कुणी रक्षण करत असेल तर असदुद्दीन ओवैसी साहेब या देशाच्या संसदेमध्ये करताय बांधवांनो. आणि म्हणून ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन या पक्षासोबत या देशातल्या SC ST OBC समाजातल्या लोकांनी खंबीरपणे उभं राहावं एवढं सांगतो आणि थांबतो. या ठिकाणी एक शेर, हम शेर के बच्चे हैं दहाड़ना जानते हैं. हम शेर के बच्चे हैं दहाड़ना जानते हैं और जो छेड़ेगा हमें उसे मुन्नी के साथ उखाड़ना जानते हैं. इसके बाद में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के महाराष्ट्र के हमारे यूथ के प्रेसिडेंट, जिनकी कोशिशों से, जिनकी ख्वाहिशों से ये आज स्टेज यहाँ पर सेट हुआ है, इस प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर जनाब अनजर खान साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि वो अपनी बात रखें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामु अलैकुम. अरे वो मोदी सरकार ने सलाम पर पाबंदी लगाई क्या आपके? अस्सलामु अलैकुम. नारे तकबीर,
سب سے پہلے تو میں وقت کی قلت کو سمجھتے ہوئے بہت مختصر میں اپنی چند احساسات آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. یہاں پر ہمارے بزرگ، ہمارے بڑے قائد ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی موجودگی ہی ہمارے لیے کافی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ میری بات میں اس میں کوئی دم ہے. سب لوگ کافی دور دراز سے آپ سننے کے لیے یہاں پر آئے ہیں، اور افسوس ہے درد کا کوئی ترجمہ نہیں ہوتا. اور کاش مجھے کوئی ایسا شخص مل جائے، کوئی احساس کا ترجمہ دے دے. یہ مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے، جو مسلمانوں پر جو اتیاچار ہو رہا ہے موب لنچنگ کے نام پر، اور ایک عالم ہمارا ایک جام کا ٹکڑا لے کر پھونک مارتا ہے تو اس کو 20 سے 25 لوگ مل کر مارتے ہوئے کہتے ہیں کہ تو نے پھونکا نہیں تھا. یہ بھی اتیاچار آج مسلمانوں نے برداشت کیا. اتنے حالات آئے، بابری مسجد ہم سے چھینی گئی، ہم نے یہ بھی برداشت کیا. ہمارے NRC میں مداخلت کی گئی، ہم نے یہ بھی برداشت کیا. آج وقف پر بات آئی، کیا ہم خاموش بیٹھیں گے؟ ارے بھائی ایک ساتھ بولو، کیا ہم خاموش بیٹھنے والے ہیں؟ زندہ ہو تو زندہ ہونے کا ثبوت دیجیے. آج اب تک اتیاچار کے نام پر، موب لنچنگ کے نام پر بے گناہوں کو، علماء کو، بے گناہ افرادوں کو جیلوں کے اندر ڈالا گیا. میں بتانا چاہتا ہوں، اپنی بات پر آنا چاہتا ہوں، یہی وہ شخصیت ہے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، اور یہی مجلس ہے جس میں جب بابری مسجد کا مدعا اٹھا تھا، سب سے پہلے آواز اگر اٹھی تھی تو ہمارے بیرسٹر صاحب نے اٹھائی تھی. وہی جب وقت کی بات آئی، سب سے پہلے اگر بات اٹھی تھی، سب سے پہلے بل اٹھایا گیا تھا. مجھے بتائیے آپ کس کا ساتھ دیں گے؟ آپ بل بنانے والوں کا ساتھ دیں گے یا بل کو پھاڑنے والوں کا ساتھ دیں گے؟ آج بہت سازش کی گئی کہ یہ جلسہ نہیں ہونا. آپ سب جانتے ہیں ہمارے یہاں پر کچھ لوگ، کچھ جاتی وادی شکتیاں ایسی پنپ رہی ہے جس کو روکنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، پر وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کو کہیں بھی گنتے نہیں ہیں. اور میں آپ کو صاف کہنا چاہتا ہوں، اس مجلس کے سٹیج سے مسلمان کرایہ دار نہیں ہے، اس ملک کا پورا شہری ہے. یہ ملک ہمارا ہے، ہمارا تھا اور انشاءاللہ ہمارا رہے گا. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جتنا بھی اتیاچار ہو رہا ہے، اس کے خلاف اگر آپ آواز نہیں اٹھا سکتے، آواز جو اٹھا رہے ہیں ان کا ساتھ دیجئے. مجھے بتائیے آپ ساتھ دیں گے کہ نہیں دیں گے؟ آپ کے ہاتھ ایک ساتھ اٹھنا چاہیے. انشاءاللہ مجلس کا ساتھ دیں گے کہ نہیں دیں گے؟ انشاءاللہ جب بھی وقت پڑے گا انشاءاللہ ہم سب مجلس کا ساتھ دیں گے اور بیرسٹر صاحب کی طاقت کو بڑھائیں گے. ہمارے شہر مہاراشٹر کے، مجھے بتائیے ایک ایسا شخص، میں اس کو سوامی نہیں مانتا ہوں، جو کسی کے دھرم کے خلاف بات کرے گا وہ دھرم کا رکشک نہیں ہو سکتا. اگر کوئی عالم کسی دھرم کے خلاف بات کر سکتا وہ عالم نہیں ہو سکتا. آج اگر کوئی کہے کہ جب گستاخی ہوئی تو سب سے پہلی شخصیت یہی امتیاز جلیل صاحب کی تھی، جس نے مہاراشٹر کو ہلا دیا اور بتا دیا ہم نے سب برداشت کیا، اگر گستاخی کریں گے تو ہم برداشت نہیں کریں گے. آج بھی آئی لو محمد کے نام پر جو اتیاچار، زیادہ دور کی بات نہیں، شہر احمد نگر میں ہوا، یہ واقعہ سب آپ کے سامنے تھا. خاموش کب تک رہیں گے آپ؟ آواز کو بلند کیجئے. سنویدھان بنانے والے ہم ہیں، سنویدھان ہم نے دیا اس ملک کو. اگر ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کا نام آتا ہے تو ہمارے علماء کا بھی نام اس میں آتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں 57,000 علماء اکرام نے اس دیش کی آزادی کے لیے اپنی جانوں کو کاٹ دیا. جب وقت پڑا گلستان پر تو خون ہم نے دیا. جب آئی بہار
تو کہتے ہیں تیرا کام نہیں. ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا کہیں نہیں ہوتی. انصاف کی آواز ہمیشہ لگیں گی, ہمیشہ بلند ہوں گی, اور انشاءاللہ یہ مجلس کا سٹیج ہوں گا. مجھے کئی لوگوں نے کہا انظر صاحب آپ نے تو شیو سینا سے بھی پیار کیا تھا ایک وقت. ہم کسی کے محتاج نہیں ہیں, تخت ہم نے دیا تھا, تخت سے اتارنا بھی ہم ہی جانتے ہیں انشاءاللہ. اور میں آخری بات کر کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. سب نے چراغ کو تو دیکھا ہوگا, چراغ جب بجھنے آتا ہے تو زیادہ پھڑپڑاتا ہے. اب یہ چراغ انشاءاللہ, سب بولو انشاءاللہ, جلد بجھنے والا ہے, اور انشاءاللہ اسی لیے پھڑپڑانا ہے. آنے والا کل انشاءاللہ مجلس کا ہوگا. نعرہ تکبیر. نہیں انجر صاحب, نعرہ تکبیر کا نعرہ زور سے لگانا پڑتا. نعرہ تکبیر. احمد نگر میں ہے, اس کی آواز نہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. اس کے بعد میں مہاراشٹر کے ہمارے سینئر لیڈر, ہمارے ایکس مہاراشٹر پریسیڈنٹ, مجلس کی بلند آواز, ایسا شخص جس کو سننے کے لیے میں خود کبھی قطاروں میں کھڑا رہا کرتا تھا, سید معین صاحب آئیے اور اب جلسے سے انتخاب کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہ نشین پر تشریف فرما, ہندوستان کے مظلوموں کی آواز, مجلس اتحاد المسلمین کے قومی صدر الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب, مجلس اتحاد المسلمین مہاراشٹر کے صدر جناب امتیاز جلیل صاحب, مجلس اتحاد المسلمین کے نیشنل اسپوک پرسن وارث پٹھان صاحب, اور الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین میں ایک نئی جان ڈال کر شہروں کا اضلاع کو دورہ کر کے اس نوجوان نے جس طریقے سے مجلس اتحاد المسلمین کا کارواں کو آگے بڑھایا ہے, سمیر ساجی بلڈر صاحب, شفیق صاحب, جناب فاروق شابدی صاحب, شہ نشین پر تشریف فرما, مجلسی قائدین و ذمہ داران, اور آج کے اس مکم نگر میں یہ ہزاروں کی تعداد میں چھتوں پر, اور جہاں تک میری نظر جا رہی ہے, میرے احمد نگر کے غیور مسلمانوں اور میری پردہ نشین ماں اور بہنوں, کرم والوں کی بستی میں صدائیں دی بہت ہم نے, کرم والوں کی بستی میں صدائیں دی بہت ہم نے, سبھی نے کھڑکیاں کھولی کسی نے در نہیں کھولا. عزیزان ملت, مجلس اتحاد المسلمین کے اس قافلے کو, اس کاروان کو, اور آج کے اس عظیم الشان جلسے کو روکنے کے لیے پوار کے ساتھ ساتھ بی جے پی کے لوگ بھی شامل تھے. آج شہ نشین پر تشریف فرما, مکم نگر کے وہ جھیالے جنہوں نے مجلس اتحاد المسلمین کے دامن کو تھاما ہے, آج میں یقین کے ساتھ, پورے اعتماد کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ
الیکشن تو انشاءاللہ تعالی جنوری میں آئیں گے، لیکن آج اس جم غفیر کو دیکھ کر آج ہی کے دن جو لوگ شامل ہوئے مجلس سے لڑنا چاہتے ہیں، آج ہی ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، کیونکہ سروں کا سمندر مکن نگر میں الحمدللہ الحاج برسا سعودین اویسی صاحب جب انٹری کر رہے تھے، ان کی آمد پر کئی پردنشین بہنوں کے ہاتھ میں موبائل تھا، نہ صرف ہاتھ میں موبائل تھا، پردنشین ماں بہنوں کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ان بزرگوں کو دیکھا کہ ان کے موبائل جب شوٹ کر رہے تھے بیرسٹر صاحب کو تو ان کے آنکھوں میں خوشی کے آنسو بھی تھے، یہ آنسو اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ انشاءاللہ تعالی وہ طاقت ہے جو آپ کے ایوان میں آپ کے خلاف میں بولتی ہے، وہ در و دیواریں آنے والے کارپوریشن کے الیکشن میں یہ بتائے گی کہ ہاں اب یہاں پر مائنورٹیز کے مسلمانوں کی آواز مجلس اتحاد المسلمین آ پہنچی ہے۔ ارے ہم کو روکنا چاہے، مجلس کو یہاں پر روکنا چاہے، اور روکنے کے لیے کیا کیا کام نہیں کیے میرے بھائی، سبھا کو کینسل کرنے کے لیے کیا کیا کام نہیں کیے، اور اس میں کچھ غدار بھی شامل ہیں جنہیں اس بات کا خدشہ تھا کہ احمد نگر میں مکن نگر میں جو مسلمانوں کی اکثریت ہے، یہاں پر اگر بیرسٹر سعودین اویسی صاحب آ جائیں گے تو ایک طرفہ ماحول بن جائے گا، تو بھنڈارا لگانے کی بھی کوشش کی۔ صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ بھنڈارا لگانے کی کوشش کی، مجلس اتحاد المسلمین کے نوجوانوں کو پریشان کر کر ہراساں کر کر 353 کے تحت کھادی والوں نے خاکی والوں کو حکم دیا، ہمارے بچوں کو جیل میں ڈالا گیا۔ کیا وجہ تھی اس ملک کے اندر کہ دوہرا معیار کب تک چلے گا؟ وہ لوگ جو سڑکوں پر نکلتے ہیں، گاڑیاں پھوڑتے ہیں، غیر غلط نعرے لگاتے ہیں، ہماری عبادت گاہوں کے سامنے ٹھہر کر اشارے کرتے ہیں، تو ان کے چلنے پر پھول برسائے جاتے ہیں، ان کے چلنے پر ان کے پاؤں لگائے جاتے ہیں، ان کی آمد پر ان کے پیروں پر مرہم لگایا جاتا ہے۔ اور یہ کیسا رویہ ہے خاکی وردی والوں کا؟ اور دوسری طرف اس دیش کے امن کے پجاری مسلمان نماز پڑھتا ہے تو ان کو لات ماری جاتی ہے۔ آج مجلس اتحاد المسلمین سے خائف ہونے کی وجہ کیا ہے؟ کہ مجلس اتحاد المسلمین نے سب سے پہلے عوام کا اعتماد حاصل کیا، تو وہی قانون کی بالائی دستی کو ساتھ میں رکھ کر نوجوانوں سے کہا مجلس نے کہ اٹھو، کب تک ان کے اور ان کے پاس جا کر اپنے مستقبل کا اپنے مقدر کا فیصلہ کرو گے؟ اٹھو، اٹھ کر اپنے آپ کو ایک سیاسی طاقت کا مجسمہ بناؤ۔ یاد رکھو میرے بھائی، پچھلے 6 مہینے پہلے بھی ایک بہت بھوکا، بہت بولا، اور پھر آج 2 مہینے سے پھر ایک پاگل کتا بھونک رہا ہے، پھر 2 مہینے سے بول رہا ہے، کبھی نوجہاد کے بارے میں بول رہا ہے، کبھی مسلمانوں کے بارے میں بول رہا ہے، کبھی داڑھی ٹوپی کے بارے میں بول رہا ہے۔ حق تو یہ کر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رسالت میں گستاخی کی اور رنگولی بنائے، تو کیا قصور تھا احمد نگر کے غیور جالوں کا
جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی پر راستے پہ نکل کر جمہوری دائرے میں جنہیں آئین نے اختیار دیا ہے، وہاں پر ہمارے نوجوانوں نے احتجاج کیا. کھاڑیاں پھوڑنے والوں پر تو پھول برسائے جاتے ہیں، اور یہاں پر سنویدھان کے دائرے میں رہ کر اگر ہمارے اپنے نوجوان اپنی بقا کے لیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بے حرمتی کی گئی تھی اس کے خلاف میں آواز اٹھاتے ہیں تو جیل میں ڈالو گے؟ ارے تمہاری جیلوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں، تم جیل میں ڈالو، تم گولی چلاؤ، ہمارے سینے اور ہمارے سر آج تک آپ کے سامنے کبھی نہ جھکے تھے نہ جھکیں گے. الحمدللہ جیل میں جانے کے بعد بھی حوصلے ابھی بھی زندہ ہے، اور آپ کے سامنے آ کر مجلس اتحاد المسلمین کے سپاہیوں نے یہ بتا دیا کہ تم ہمیں جیل میں بھی ڈالو گے تو ہم ڈرنے والی قوم نہیں ہے، ہم گھبرانے والی قوم نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہم مل جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، سروں اور سینوں پہ گولیاں کھالیں گے، لیکن ہم جھکیں گے نہیں. وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے. جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے. ہمارے جس زخموں سے چور سہی تم اپنے شکستہ تیر گنو، خود اہل ترکش بولیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے، یہ بازی حق کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے. گھر گھر سے مجاہد نکلے گا، گھر گھر سے مجاہد نکلے گا، تم کتنے مجاہد مارو گے؟ میرے بھائی 6 مہینے پہلے وہ ٹکلے کو جواب دیے تھے امتیاز جلیل صاحب نے، یاد ہے نا؟ وہ ٹکلے کو جو مٹ میں حفاظتی دستے کے ساتھ بیٹھا ہے، ایک ایسی قطار ناندیڑ سے لے کر ممبئی تک قافلہ گاڑیوں کو نکلا تھا. دیے تھے نا جواب دیے تھے نا. یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ کتے کو پیغام پہنچے گا، اس کو بھی جواب ملے گا. لیکن ثابت قدم رہو، مت ڈرو دنیا کی ان باطل طاقتوں سے، مت ڈرو ان خاکی اور کھادی ورزی والوں سے. ڈٹے رہو، جمے رہو، اللہ کی مدد آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور تمہارے حوصلوں کو بلند کرنے کے لیے کسی اور کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. ہماری اپنی جماعت کافی ہے، ہمارا اپنا لیڈر کافی ہے، جو وہاں پر بھی اکیلا تنہا ٹھہر کر دلی کے اندر بولتے ہیں تو سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہے. ارے ہم تو ان کے سپاہی ہے، ارے ہم تو اصل الدین اویسی کے سپاہی ہے، ہم تو مجلس کے سپاہی ہے. جیل میں آنا جانا چلتا رہے گا، ڈرو مت، گھبراؤ مت. مجلس اتحاد المسلمین کو طاقتور بناؤ. احمد نگر کی اس سرزمین سے نعرہ تکبیر اور اللہ اکبر کی آواز کو گجاتے ہوئے یہ جو پتنگ کا نشان سرسلالی ہے یہاں پر آپ کے کارپوریشن میں لے جائیں انشاءاللہ تعالی تو مکن نگر نہیں پورے احمد نگر کی تاریخ بتائے گی کہ جو پہلے کام نہیں ہوا تھا وہ مجلس سے آ کر کیا ہے. واقع دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اس کے بعد میں آپ کے احمد نگر کے ہی مولانا شفیق صاحب سے گزارش کروں گا کہ 2 منٹ میں اپنی بات رکھیے گا. صاحب کسی کا نام نہ لیتے ہوئے سیدھے اپنی بات کی شروعات کریے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی سلام کا جواب دینا واجب ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے تو
ہمارے آج کے مہمان خصوصی بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پر تشریف لائیں، اور آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کی یہ سبھا کے لیے کتنے تہجد کے آنسو بہے ہیں، کتنے صدقات ہوئے ہیں، کتنی دعائیں ہوئی ہیں، اور کتنی بیمار اور معذور ماؤں نے روزے رکھ کر آج کی آپ کی سبھا کے لیے اللہ سے منتیں مانگی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کی دعاؤں کو، ان کے آنسوؤں کو آپ کے حق میں بے انتہا قبول فرمائے۔ آپ سے بس دو بات کہہ کر میں بھی اسد صاحب کو سننے کے لیے یہاں پر آیا ہوں، اس لیے دو جملوں میں اپنی بات کو کہہ کر اپنی جگہ دوبارہ لینا چاہوں گا۔ جب اسد صاحب مدینہ منورہ میں تشریف فرما تھے اور وہاں پر کسی شخص نے ان سے سوال کیا کہ MIM کو بی ٹیم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اسد الدین اویسی صاحب کے وہ جملے جو میں نے سنے ہیں اور بارہ ان کو سنتا ہوں، انہوں نے جو کہا تھا کہ آپ چلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روز اقدس پر اس کی جالیوں کے سامنے، اور میں وہاں پر مجھ سے یہ سوال پوچھو، میدان حشر میں تم کو اس کا جواب دوں گا انشاءاللہ۔ تو یہ باتیں قابل لائق اور قابل داد ہیں اور قابل جواب ہے ان لوگوں کے لیے جو MIM کو بی ٹیم کہتے ہیں اور بدنام کرتے ہیں۔ بس دعا کرتا ہوں اور آپ سب سے بہت زور سے آمین بھی کہنا چاہوں گا، اللہ تعالیٰ صدر صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے، آپ کے سائے کو قادر صرف ہم پر ہی نہیں پورے ہندوستان پر قائم اور دائم فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے مہاراشٹر کے ورکنگ پریسیڈنٹ جناب فاروق شہابدی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ آپ اپنی بات کو رکھیے۔ ارے تالی والی بجاؤ بھائی۔ السلام علیکم۔ آج الحمدللہ آج اس احمد نگر شہر میں آج یہ جو عظیم الشان جلسہ رکھا گیا ہے، تو اس کی شروعات سے پہلے میں آپ لوگوں سے ہمارے اس پاک شہر کا نام کیا ہے وہ آپ کے منہ سے سننا چاہوں گا، تاکہ ہماری آنے والی نسلیں بھی ہمارے اس شہر کو اسی نام سے جانے۔ تو آپ سب مل کے میرے ساتھ بولیے، ہمارے شہر کا نام کیا ہے؟ کیا ہے؟ اور ہمیشہ احمد نگر ہی رہے گا انشاءاللہ۔ ابھی سمیر بھائی نے اچانک سے میرا نام لے لیے، میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، اور میں ڈر رہا بھی تھا کہ سمیر بھائی میرا نام لینے سے پہلے کہیں یہ نہ بولے کہ کسی کا نام نہیں لینا اور ڈائریکٹ اپنی بات شروع کرنا، کیونکہ میری یہ خوبی ہے کہ جو کام میرے کو منع کیا جاتا ہے میں اس کو پہلے کرتا ہوں۔ تو نام تو لینا بنتا ہے۔ الحمدللہ آج اس احمد نگر شہر میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کا یہ جو جلسہ رکھا گیا ہے، اس کے موقع پر یہاں اسٹیج پر موجود ہماری پارٹی کے سرو سروا نیشنل پریزیڈنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، ہمارے مہاراشٹر کے ادھیکش امتیاز جلیل صاحب، دو ہی نام لے رہا ہوں سمیر بھائی، ڈونٹ وری، اور باقی ہمارے مہاراشٹر کے سینئر لیڈرز، پوری ورکنگ ٹیم ماشاءاللہ مہاراشٹر کی، احمد نگر کے ذمہ دار مجلس کے پوسٹ ہولڈرز، میرے سامنے بیٹھے نوجوان بزرگ، اور یہ چھتوں پر سے بھی دیکھ رہا ہوں میں ماشاءاللہ میرے بھائی، اور خوشی کی بات تو یہ ہے کہ گھروں میں سے ہماری پردہ نشین ماں بہنیں بھی ہم لوگوں کو سن رہی ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہماری پارٹی کا جھنڈا لے کر کھڑے ہیں۔ اس سے بڑی خوشی کی بات ہمارے لیے اور کچھ نہیں ہو سکتی ہے۔ تو سب سے پہلے میں بالخصوص اس احمد نگر کی عوام کا اور خاص طور پر
ہمارے یوتھ ونگ کے مہاراشٹر یوتھ ونگ کے اध्यکش انزار صاحب کا اور احمد نگر کی پوری ٹیم کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے آج یہاں پر جلسہ رکھا اور مجھے بھی بلائے ماشاء اللہ، اور ایک موقع دیے کہ میں یہاں آ کر میں اپنی دو بات رکھ سکوں. آپ لوگ یقین کریے کہ میں خود احمد نگر آنا چاہتا تھا، میری دلی خواہش تھی، اور وہ خواہش اس کے لیے تھی کیونکہ فاروق شابدی فیمس ہے کسی کا ادھار رکھنے کے لیے نہیں، حساب برابر کرتا ہے فاروق شابدی. تو کسی کا قرضہ تھا میرے اوپر، اس احمد نگر والے کا قرضہ تھا، تو میں سوچ رہا تھا اللہ جلد سے جلد وہ دن دکھا دے کہ میں اس کا قرضہ اتار دوں. تو یہ احمد نگر کی عوام نے اور یہاں کی ٹیم نے آج وہ موقع دیا ہے ماشاءاللہ. تو آپ سب کو تو یہ معلوم ہوگا کہ ہمارے اس احمد نگر میں ایک زہریلا سانپ ہے نا. بیچارہ بہت کوشش کر رہے ڈسنے کی، لیکن اس کے زہر میں کچھ اثر نہیں ہے. میرا گاؤں ہے اکل کوٹ، جانتے ہیں اکل کوٹ؟ معلوم ہے نا، سولاپور کے آگے. کچھ دنوں پہلے اکل کوٹ میں بھی آیا تھا یہ سانپ، وہاں پر بھی اپنا زہر پیر کے گیا وہاں پر. تو میں سوچا اس کو جواب اکل کوٹ میں نہیں دوں گا، اس کو جواب ملے گا اس کے گھر میں اور اس کے احمد نگر میں جا کے اس کو جواب دوں گا. آج کیا ماحول ہو گیا ہے ہمارے دیش کا. بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہماری خاموشی کو ہماری کمزوری سمجھی جا رہی ہے. لیکن یہ جو سانپ ہے، وہ سانپ کو پنپنے کس نے دیا؟ یہ آج جو سانپ ڈسنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کو طاقت، اس کو دودھ کس نے پلایا؟ اس کو دودھ آپ لوگوں نے ہی پلائے. آپ کے ہی قیمتی ووٹوں سے وہ آمدار بنا، آپ لوگوں کو پاگل بنا بنا کر، اپنا ہمدرد بتا بتا کر آپ کا ووٹ لیا. لیکن آج جب اس کو آپ کی ضرورت نہیں ہے تو یہ آج آپ لوگ کے خلاف ایسا زہر اگل رہا ہے. لیکن اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ زہریلے سانپ کا اثر، منگوس جانتے ہیں؟ منگوس تو نہیں ہوتا ہے. اور نیولا سانپ کی کیا حالت کرتا ہے وہ بھی معلوم ہوں گے آپ لوگ کو. تو یہ جو احمد نگر کی جنتا ہے، ان کو منگوس کے سارے پیترے معلوم ہے، پھر اس سانپ کا ان کے اوپر کوئی اثر بھی نہیں ہونے والا. اور یہ جو سانپ کا حشر کرتا ہے منگوس، انشاءاللہ یہ اورنگ آباد کی جنتا 2029 میں جب یہ واپس آپ لوگ کے بیچ میں الیکشن لڑنے کے لیے آئے گا، تو آپ لوگ آج یہ وعدہ کریے، آج یہ قسم کھائیے کہ انشاءاللہ ووٹوں کی مشین میں آپ لوگ ایسا سنگرام لے کے آئیں گے، ایسا سنگرام لے کے آئیں گے انشاءاللہ کہ سنگرام کے سامنے دوسرا کوئی سنگرام ٹکے گا نہیں، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ. آج اس منچ سے میں دادا کو بھی ایک میسج دینا چاہتا ہوں. دادا، آپ تو ہمارے ہمدرد تھے، بتاتے تھے اسے. میں آپ کو یہ فورکاسٹ دے کے جا رہا ہوں کہ 2029 میں جب الیکشن ہوگا تو یہ جو اشاری سانپ ہے آپ کی پارٹی سے اس بار الیکشن نہیں لڑے گا، یہ اپنا پالا بدلی کرنے والا ہے. اور اگر نہیں بھی بدلی کرتا ہے تو اس احمد نگر کی جنتا نے یہ من بنا لی ہے کہ آپ اپنی گنتی میں احمد نگر کی سیٹ کو تو مائنس پکڑ کے ہی چلو، آپ کا ایک آمدار کم ہو چکا ہے انشاءاللہ، اور یہ احمد نگر کی جنتا کر کے دکھائے گی اللہ نے چاہا. آج مہاراشٹر میں آپ دیکھ رہے ہوں گے 3-4 پٹوں کو کام دیا گیا ہے زہر اگلنے کا.
कौन कौन है? एक वो नेपाली है, नेपाली। एक तोतला है, तोतला। एक मंगलसूत्र चोर है, और चौथा यहाँ वाला है। यहाँ वाले का तो जवाब दे दिए। अब असद साहब को लेकर हम लोग कोकन भी जाएंगे इंशाल्लाह, वो नेपाली का हिसाब बराबर करने के लिए। वो मंगलसूत्र चोर यहाँ आजू बाजू का ही है ना कहीं का, वहां भी जाएंगे। और वो तोते को जवाब दे के फायदा नहीं है, क्या बोलता समझ में नहीं आता है, तो उसको बरबर आने दो। उसके लिए इम्तियाज जलील साहब के पास वीडियो है, वो वीडियो चला देंगे, वायरल कर देंगे इंशाल्लाह, इसी बदनाम हो जाएगा। तो बस मैं आप सबसे यही बोलना चाहता हूं कि वक्त आ चुका है कि कौन अपना है कौन पराया है उसको समझने का। कौन आप लोग का इस्तेमाल करता है, कौन आपको अपनी वोट बैंक समझता है, कौन आपको लॉलीपॉप देता है, और कौन आपके हक के लिए आवाज उठाता है। वो चाहे ऐसी गली हो या संसद हो, तो आपके हक की आवाज उठाने वाले मेरे भाई सिर्फ आपके हमदर्द ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी है। तो आज यहाँ आने का मकसद यही था। मोइन साहब ने बताया कि अब जनवरी में इलेक्शन होंगे, तो इसको अभी इलेक्शन के प्रचार का नारल फूट चुका है, मैं समझ रहा हूँ ऐसा माशाअल्लाह। और आप लोग का जोश, आप लोग का जज्बा, आप लोग की आवाज़ें सुनने के बाद मुझे पूरा यकीन है कि अहमदनगर से इंशाअल्लाह यहाँ की फिजाओं में पतंग ज़रूर उड़ेगी इंशाअल्लाह। मेरे काफ़ी सारे दोस्त हैं हिंदू समाज के, बहुत लोग के साथ मेरी दोस्ती है। वो लोग बोलते हैं भाई आप भाषण करते हो, साहब को भी ये बात बोलिए, ये जो चार पिल्लू है जो नफरत तोड़ रहे हैं पूरे महाराष्ट्र में नहीं पूरे हिंदुस्तान में, इनको लक़ब दिया गया है हिंदू धर्म योद्धा। अरे वो मेरे हिंदू दोस्त ये बोलते हैं कि अगर हमारे धर्म के ऊपर कोई आँच आती है तो वो लोग खंबीर है, इनको धर्म योद्धा का लक़ब किसने दिया, पहले इनसे ये पूछिए। ये लोग खुद घोषित हुए धर्म योद्धा। तो अगर इनकी मस्ती निकालना है तो कॉरपोरेशन से लेकर विधानसभा इलेक्शन हो या पार्लियामेंट इलेक्शन हो, इनको इनकी जगह दिखाइए और इनको घर बिठाइए। इंशाअल्लाह अमन और सुकून हमारे अहमदनगर में ही नहीं, महाराष्ट्र में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में अपने आप आ जाएगा। बस मुझे यहाँ पर बोलने का मौका दिए और आप लोग ने इतनी इज्जत दिए। जाते जाते मेरी अहमदनगर की आवाम से एक जोरदार तालियां सुनना चाहूँगा मैं, ताकि मेरा दिल खुश हो जाए। आप लोग का तहे दिल से शुक्रिया। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक यही मोहब्बत आप लोगों के दिल में बनाए रखे। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। माशाल्लाह, बहुत खूब फारूक शाहजी साहब, और एक बार जोरदार तालियां फारूक साहब के लिए। और मैं बिला ताखिर वक्त की किल्लत को समझते हुए हमको बहुत सारे मुकर्रिरों को सुनना है, पर एक मुकर्रिर चंद दिन पहले यहाँ आकर किसी की बहुत जोर से बोलना नहीं चाहूँगा तो जोरदार तालियों के साथ महाराष्ट्र के जनरल सेक्रेटरी MIM की बुलंद तोप जमीर साजिद बिल्डर साहब, अब इंशाल्लाह इनको सुनना है, उसके बाद इंशाल्लाह आगे का। अहमदनगर के मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, मेरे गईयों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। अभी थोड़ी देर पहले मैंने स्टेज के ऊपर एक गलती किया, मैं मुखातिब को इंतखाब करिए बोला, तो इम्तियाज भी तुरंत में बुलाए। समय इंतखाब नहीं, मुखातिब कहते हैं। तो इम्तियाज जलील साहब, ये आपसे ही तो यहाँ तक सीखते आ रहे हैं हम लोग। बोलना भी नहीं आता था, माइक पकड़ना भी नहीं आता था। ये इम्तियाज जलील साहब है, ये बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी है, जिसने एक मामूली नौजवान को आज आपके सामने खड़े रहकर बोलने की हिम्मत दी है। यही मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। हमारे पास बोलने वाले लोग हैं, हम नौजवानों को बोलना सिखाते हैं। यही पैगाम बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब का है, यही पैगाम इम्तियाज जलील साहब का है। मैं तकरीर करने से बेहतर आपको एक पैगाम देने के लिए खड़ा हूँ।
पिछले बार जब मुकुंद नगर के अंदर हमारी मीटिंग थी तब भी मैंने कहा था कि हम लोग इम्तियाज जलील साहब की क़यादत में सबसे ज़्यादा काम मेडिकल फील्ड के अंदर करते हैं। पूरे मराठवाड़ा से, आपके अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट से, आपके संग्रामपुर से ये पेशेंट जब औरंगाबाद के अंदर आते हैं उन पेशेंट्स की हम लोग हॉस्पिटल के अंदर एडमिशन से लेके डिस्चार्ज तक पूरी मदद करते हैं। गवर्नमेंट की स्कीम्स के जरिए मदद करते हैं, एनजीओ के जरिए मदद करते हैं। मैं आपको पैगाम दे रहा हूँ, अहमदनगर शहर के अंदर, डिस्ट्रिक्ट के अंदर जब भी कोई पेशेंट औरंगाबाद की तरफ रेफर किया जाता है उस पेशेंट की जानकारी हमको दीजिएगा। इंशाअल्लाह उस पेशेंट की पूरी मदद हम लोग औरंगाबाद के अंदर करेंगे। चाहे ब्लड टेस्ट से लेकर हो, चाहे सोनोग्राफी का हो, चाहे डायग्नोस का हो, कोई और मामला हो, हमारी अहमदनगर की टीम तक पैगाम पहुंचाइएगा। इंशाअल्लाह दारुस्सलाम टीम उस पेशेंट की पूरी मदद करेगी। इसके अलावा मैं जब पिछली बार भी आया था मैंने कहा था, जग्गू ये मुल्क तेरे बाप की जागीर नहीं है, ये मुल्क जितना तेरा है, जितना मोदी का है, उतना ही ये मुल्क समीर साजिद बिल्डर का भी है। तुम आला दर्जे के शेरी नहीं है साहब, जितना हक आपका है अल्हम्दुलिल्लाह उतना हक मेरा है। आपके कायद ने, जैसे कि फारूक साहब ने कहा कि दादा हमारे लिए भी बात करते हैं, तो ये दादा ने कभी मुसलमानों के लिए बात नहीं किया साहब, सिर्फ मुंह शोमरी बातें करना इनको आता है। अगर दादा तू सच में सेक्युलर होता तो संग्राम जगताप की नाक में नकेल लगाता। ये जग्गू पुलिस डिपार्टमेंट से कह रहा हूं, ये जग्गू जानबूझकर अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट का और मेरे महाराष्ट्र का माहौल खराब करने की साजिश कर रहा है साहब। और आप सो रहे हैं, आप सो रहे हैं साहब। मेरे सदर को नोटिस देने के लिए आप आते, मगर जब कोई एक जिसने हलफ लिया हुआ है, जिसने आमदार है, ऐसा शख्स स्टेज के ऊपर खड़े होकर कहता है डांडे उठाओ लांडे भगाओ। ये शरद पवार की, ये अजीत पवार की सीख हो सकती है, डांडे उठाओ। मेरे सदर इम्तियाज जलील ने, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने मुझे कलम उठाने की ताकत दी है साहब, मुझे कलम उठाने की हिदायत दी है। अरे जग्गू कलम उठा, एक चिट्ठी लिख तेरे मुख्यमंत्री को, हमारे मुख्यमंत्री को, कि औरंगाबाद से लेकर अहमदनगर का जो रास्ता है वो जब औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट खत्म हो जाता और अहमदनगर का डिस्ट्रिक्ट शुरू होता तो रास्ता नहीं है साहब, पूरे गड्ढे है। मेरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर नहीं है, जग्गू तेरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। तो ये बकवास करने से बेहतर थोड़ा सा वक्त कलम उठा, चिट्ठी लिख, रोड का काम करवा, नहीं तो औरंगाबाद के अंदर आ। मेरे कायद इम्तियाज जलील के बोर्ड हर गली के अंदर दिखाई देगा, मेरे कायद इम्तियाज जलील के बैनर, पोस्टर, इसके अलावा हर महल्ले के अंदर, 10 गली के अंदर लिखा हुआ है, हे रोड इम्तियाज जलील साहब याची निधि मध्ये बनलेला है। ऐसा कोई रोड अहमदनगर में दिखा क्या? अरे अहमदनगर के दोस्तों, ऐसा कोई रोड अहमदनगर में दिखा क्या? नहीं दिखा ना। ये जग्गू कुछ की जगह जल्द दिखाएंगे इंशाअल्लाह। एक शेर कह के मैं अपनी बात खत्म कर दूंगा अंजर साहब। ये शेर इम्तियाज जलील साहब की दी हुई हमें सीख है और इसी शेर को हम अपनी काम का तरीका मानकर काम करते हैं। कदम कदम पे उजाले उतर कर आएंगे, कदम कदम पे उजाले उतर कर आएंगे, तेरे नसीब में तारे उतर कर आएंगे। सहारा बन के निकल घर से बेसहारों का, तेरी मदद को फरिश्ते भी निकल कर आएंगे। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया बहुत।
بہت خوب ماشاء اللہ سمیر ساجد صاحب. معذرت چاہوں گا. میں اب بلا تاخیر کے نیشنل اسپوک پرسن MIM آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کی بلند تو وارث پٹھان صاحب کو دعوت دوں گا. زوردار تالیوں سے وارث بھائی کا استقبال. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعرہ تکبیر. شہر نشین پر تشریف فرما مجلس اتحاد المسلمین کے پریزیڈنٹ، ممبر آف پارلیمنٹ، مسلمانوں کی، دلتوں کی، پچھڑے ورگ کی بے باک آواز الحاج بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب، مہاراشٹر پریزیڈنٹ ایکس MP میرے بھائی امتیاز جلیل صاحب، سمیر ساجد، سید معین صاحب، فاروق شابدی صاحب، انصار صاحب اور تمام مجلس اتحاد المسلمین کے ذمہ داران، اور یہاں پر موجود میرے دوست، میرے بزرگوں اور میرے بھائیوں، گھر پر بیٹھ کے سننے والی میری پردہ نشی ماں بہنیں، آج مکند نگر، احمد نگر میں یہ ہزاروں کی تعداد میں جو یہاں یہ سروں کا سمندر جمع ہوا ہے، اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ واقعی میں مکند نگر نے ٹھانا ہے کہ اب مجلس کے ساتھ جانا ہے. انشاءاللہ دیں گے نا ساتھ؟ انشاءاللہ تو زور سے بول لو، آگے اللہ کی جو مرضی. انشاءاللہ آپ نے اس بڑی تعداد کے اندر یہاں پر آ کر اس بات کا ثبوت دیا کہ واقعی میں آپ بھی چاہتے ہو کہ مکند نگر، احمد نگر کے اندر مجلس کا پرچم لہرائے. اسد اویسی صاحب کے لیے جو آپ کے دلوں میں محبت ہے یہ درشاتا ہے. اور دن ب دن دیش کے اندر دیکھیے پوری طرح سے میرے قائد بیرسٹر اسدالدین اویسی کے لیے محبت بڑھتی ہی جا رہی ہے، بڑھتی ہی جا رہی ہے. اس لیے تو میں ہمیشہ بولتا ہوں نا کہ جتنی عزت دیش کے وزیر اعظم کی نہیں ہے، اس سے زیادہ عزت میرے قائد بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی اس دیش کے اندر. اب دیکھا ہوگا آپ نے بھی تو بہار سے آئے اسد صاحب، یہ جو ریلی ویلی نکال رہے تھے، کتاکتی سیکولر پارٹیاں والے گھوم رہے تھے، پھر رہے تھے، ریلی نکلی. اسد صاحب نے 4 دن کے اندر پورے بہار کے اندر ایک سونامی نکال دیا تھا. پورا چاروں طرف پبلک آپ ہی کی طرح لوگ پورے اکٹھا ہو کے، جمع ہو کے ایک ہی چیز کا ثبوت دے رہے تھے، اسد صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ آگے بڑھو، ہم مجلس کے ساتھ ہیں. کیونکہ مجلس واقعی میں ایک ایسی جماعت ہے، واقعی میں ایک ایسی پارٹی ہے جو بے باکی کے ساتھ اپنی بات رکھتی ہے، ہر شعبے کے اوپر اپنی بات رکھتی ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ بہت جلدی مہاراشٹر کے اندر کارپوریشن کے، نگر پریشد کے، ضلع پریشد کے چناؤ آنے والے ہیں. سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ 31 جنوری تک کسی بھی طرح چناؤ کو ختم کرنا ہے، اس کے بعد کوئی ڈیٹ نہیں ملے گی. کبھی بھی آئے چناؤ، مجلس ہمیشہ تیار تھی، تیار ہے، تیار رہے گی انشاءاللہ تعالی. اب چناؤ کا ماحول ہے تو کافی سارے لوگ اتر چکے ہیں. کچھ یہ سرکار نے، بھاجپا نے اپنے نفرتی چمٹوں کو چھوڑ رکھا ہے. ان کا ایک ہی کام ہے، جاؤ نفرت پھیلاؤ. نفرت ہائیسٹ کیسا پھیلا سکتے ہیں؟ مسلمانوں کے خلاف آپشن بکواس کرو. اس میں ایک وہ آ گیا نیپالی ٹنگنا سا آیا نا، ٹیمپلی ہر دن بار بار آ کے ایک ہی کام، یہ کر ڈالیں گے، وہ کر ڈالیں گے، مسجدوں میں گھس گھس کے ماریں گے مسلمانوں کو. اب تو چیلنج بھی کر دیا تھا میں نے، آ جا بیٹا مسجد میں، آئے گا تو 2 ٹانگ میں مگر جائے گا انشاءاللہ اسٹریچر کے اوپر، بول دیا تھا. ڈرتے کسی کے باپ سے نہیں، سنویدھان کا سمان کرتے ہیں، مان مریادہ رکھتے ہیں، قانون قاعدے کا پالن کرتے ہیں. اس لیے مگر ایک نفرت کا ماحول، اس کے لیے اس کو میڈل بھی مل چکا ہے، ان کو منسٹر بھی بنا دیا گیا ہے، پھر بھی نہیں مانتا، بس نفرت پھیلاؤ. اس کے بعد ایک اور آ گیا، کام دھندا کچھ نہیں ہے، بس مسجدوں کے سامنے موبائل لے کے گھومتا رہتا، یہ لاؤڈ اسپیکر میں اتنا آواز آ رہا ہے، یہ لاؤڈ اسپیکر میں اتنا آواز آ رہا ہے. یہی نفرت پھیلانا. اور حق بیانی بلند کرے، ہم پہ کیس ہو جاتے. آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دل سے. ارے جو بھی مسلمان ہے وہ جب تک آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بولتا، مسلمان ہی نہیں ہے. مجھے بھارت کا سنویدھان کا آرٹیکل 25 اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ میں اپنا رائٹ ٹو پریکٹس ریلیجن کروں، مگر دیکھا یہ گیا کہ کہیں پر بھی ہم کچھ بھی لکھتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، ان کو نفرت ہو جاتی ہے، بے حرمتی کرنا چلے آتے ہیں کہ مسلمان ہر چیز برداشت کر لے گا لیکن اپنے حضور کی شان میں گستاخی کسی بھی قیمت پہ برداشت نہیں کرے گا. یہ تو طے بات ہے. رنگولی سے آپ لکھو گے
तो जाहिर सी बात है कि मुसलमान के दिलों को ठेस तो पहुंचेगी ना। और हम जब संवैधानिक तरीके से अपनी आवाज को बुलंद करते तो हम पे एफआईआर और केसेस बुक कर देती सरकार। मैं तो चाहूंगा, मैं तो आपके माध्यम से देवेंद्र फडणवीस जी को भी कहूंगा कि फडणवीस जी देखिए, क्यों चाहते हो आपके महाराष्ट्र का वातावरण खराब हो, क्यों चाहते हो आपके नफरत फैले, क्यों नहीं रोकते आप अपने नफरती चुनटुओं को, क्यों नहीं रखते आप उन लोगों को जो हमारे आए लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाली लिख के खड़ा हो गया तो उसके ऊपर एफआईआर कर दिया जाता है, क्यों संविधान की आप धज्जियां हवाले पे तुले हुए हो। ये यहां से आह्वान दे रहे हैं कि उनको करना पड़ेगा, वरना हम तो समझेंगे कि आप भी मिले हो, आप भी चाहते हो कि राज्य का वातावरण खराब हो, क्योंकि इनके पास कोई और है नहीं चीज। डेवलपमेंट विकास के नाम पे इनके पास बोलने के लिए, दिखाने के लिए कुछ नहीं बचा है, टोटल फेल हो चुके हैं ये लोग। इसलिए हम आ गए कि अब एक ही ओरिजिनल चीज, नफरत फैलाना है। नफरत फैलाओ, गाली बकोर अपनी सियासत को चमकाओ, मगर महाराष्ट्र राज्य का एक एक व्यक्ति अब समझदार हो चुका है। वो नहीं जाएगा ऐसे नफरती लोगों के साथ जो सिर्फ नफरत की बुनियाद पर राजनीति करना चाहते हैं। देखिए, हमारी लड़ाई तो दोनों तरफ है, एक तरफ तो भाजपा है, दूसरी तरफ हमारे ऑपोजिशन के अंदर ये तथाकथित सेक्युलर पार्टियां भी है, जिन्होंने 70 साल हमारा आपका वोट लिया, अपने बाप की जागीर समझ के वोट लिया, इक्तदार की कुर्सी बनाकर बैठ गए, लेकिन किया क्या हमारे लिए? क्या हमारे बच्चों को तालीम के अंदर कोई बहुत बड़ा जी मिल गया? क्या डिमांड ड्रिवन स्कॉलरशिप मिल गई? क्या हमारी मस्जिदें सेफ हो गई? क्या हमारे मदारिस सेफ हो गए? नहीं। क्या किया कांग्रेस ने? बताइए मुझे, इतने साल से इक्तदार की कुर्सी में आकर भी। ये महाविकास आघाड़ी जो बना था अभी, अरे तो हिस्सेदारी भी नहीं देना चाहते, ये तो साथ में खड़ा रहना चाहते। आपने देखा था ना, अभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लोकसभा का चुनाव आया था, 48 सीटें थी महाराष्ट्र के अंदर, ये महाविकास आघाड़ी वालों ने, कांग्रेस ने एक भी मुसलमान को सीट नहीं दिया। तो ये जब टिकट नहीं दे सकते, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट आपको नहीं कर सकते, तो यकीन मानिए ये आपके लिए क्या काम करेंगे, क्या करेंगे ये आपके लिए। हम क्यों उनके पीछे भाग रहे थे? क्योंकि हमारी मजबूरी थी, हमारे पास कोई विकल्प नहीं था, हमारे पास मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन नहीं थी। आज आपके पास एक विकल्प है, आज आपके पास आपकी एक जमात है, आज आपके पास है आपका कायद है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हर शोबे पर आपकी, हमारी, मजलूमों की, दलित भाइयों की आवाज बुलंद करता है, लड़ता है आपके हमारे लिए। हर तरफ आपने देखा, अभी कुछ वक्त